انسان تو خسارے میں ہے، انسان تو برباد ہے، پل بننا انسانیت ہے، انسان کی فتح ہو گئی، موٹر وے بننے والے انسان انسان بن گیا، روٹیاں پہلے ایک کھانا سی تو دو کھان نال بندہ انسان بن جاتا، وہ حیوان بھی چارا روز کھا گیا. قرآن کہتا ہے انسانیت خسارے میں ہے، کامیابی کس میں ہے؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. انسانیت کی بات کرو، قرآن انسانیت کو تو خسارے میں کہتا ہے، اسلام کی بات کرو، مسلمان کی بات کرو، انسان تو خسارے میں ہے، انسان تو